हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू रियलिटी टीवी। 15 अप्रैल 1912 वो तारीख है जब दुनिया का सबसे बड़ा बहरी जहाज टाइटैनिक 1500 मुसाफिरों समेत अटलांटिक ओशियन के सर्द पानी में आइसबर्ग से टकराकर डूब गया था। इस हादसे ने टाइटैनिक के मालिक के उस दावे को भी गलत साबित कर दिया कि टाइटैनिक कभी डूब नहीं सकता। अटलांटिक ओशियन की गहराई में पड़े हुए टाइटैनिक के टुकड़े कई अनकही दास्तानें सुनाते हैं। दोस्तों, टाइटैनिक अपने जमाने का सबसे बड़ा मुसाफिर बरदार बहरी जहाज था। इस पर 3600 मुसाफिर सफर कर सकते थे। टाइटैनिक की तामीर 1907 में आयरलैंड के शहर बेलफास्ट में शुरू हुई। इस शहर को बहरी जहाजों की तामीर का मरकज भी कहते हैं। ये जहाज व्हाइट स्टार लाइन की मलकियत था, जिसने एक साथ 3 बड़े बहरी जहाज बनाने का ऑर्डर दिया था। इन बहरी जहाजों में ओलंपिक, ब्रिटानिक और टाइटैनिक शामिल थे। टाइटैनिक की तरह ब्रिटानिक भी एक बदकिस्मत जहाज निकला और पहली जंग अजीम के दौरान 1914 में एक बारूदी सुरंग से टकराकर डूब गया था। टाइटैनिक के अंदर जान बचाने वाली 32 कश्तियों की गुंजाइश रखी गई थी, लेकिन इस जहाज को इसका मालिक इतना महफूज समझता था कि इन कश्तियों की तादाद कम कर सिर्फ 20 कर दी गई। टाइटैनिक की लंबाई 883 फीट थी। ये उस दौर का सबसे जदीद तरीन बहरी जहाज था। इस जहाज में स्विमिंग पूल, स्क्वाश कोर्ट, जिम, लाइब्रेरी, मसाज रूम और तफरीह की कई और चीजें मौजूद थीं। टाइटैनिक में 3 क्लासेस थीं, जिसमें फर्स्ट क्लास, सेकंड क्लास और थर्ड क्लास शामिल थीं। यह जहाज किसी 5 स्टार होटल से कम नहीं लगता था। इसको बहरी जहाज से ज्यादा एक तैरने वाला 5 स्टार होटल समझा जाता था। दोस्तों, जहाज के इब्तदाई डिजाइन में सिर्फ 3 चिमनियां मौजूद थीं, लेकिन जहाज को खूबसूरत बनाने के लिए एक और चिमनी का इजाफा कर दिया गया। लेकिन इसमें सिर्फ 3 चिमनियां ही इंजन से मुंसलिक थीं। एक चिमनी में से धुआं नहीं निकलता था। टाइटैनिक 10 अप्रैल 1912 को अपने पहले और बदकिस्मती से आखिरी सफर पर बर्तानिया से न्यूयॉर्क की तरफ रवाना हुआ। इस सफर से कुछ अरसा पहले इसका बकायदा समंदर में माहिरीन ने टेस्ट भी लिया। कुछ मुआरिखीन का यह भी कहना है कि जहाज में नस्ब दूरबीनें कहीं इधर से उधर हो गई थीं। तभी कैप्टन आइसबर्ग को बरवक्त देख नहीं सका और जहाज समंदर में मौजूद बर्फ के तोदे से टकरा गया, लेकिन इसका तारीख में कोई सबूत नहीं मिलता। इस जहाज के मालिक को टाइटैनिक पर इतना भरोसा था कि उसने जहाज के अमले को हंगामी सूरत हाल से निमटने की कोई तरबियत नहीं दी थी। टाइटैनिक के पहले सफर में न्यूयॉर्क जाने के लिए जहाज में फर्स्ट क्लास का किराया $4500 था, जबकि थर्ड क्लास का किराया $30 रखा गया था। दोस्तों, जब टाइटैनिक बर्तानिया से न्यूयॉर्क की तरफ निकला तो अटलांटिक ओशियन बेहद पुरसकून था। समुद्री तूफान आने के दूर दूर तक कोई आसार नहीं थे। मौसम इंतहाई साफ था, लेकिन टाइटैनिक की बदकिस्मती ऐसे हुई कि बर्तानिया से रवानगी के 4 दिन बाद ही 14 अप्रैल की रात को अटलांटिक ओशियन के उस हिस्से में टेम्परेचर 0 से भी नीचे चला गया। अटलांटिक ओशियन बेहद ठंडा हो गया था। इस दर्जे हरारत में समंदर में आइसबर्ग्स बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसी रात एक दूसरे बहरी जहाज ने वायरलेस के जरिए टाइटैनिक के अमले को समंदर में तैरती हुई बर्फीली चट्टान यानी कि आइसबर्ग की इत्तला भी दी। कुछ लोगों का कहना है कि यह इत्तला कम से कम 6 बार टाइटैनिक के अमले को दी गई थी। ये एक वार्निंग थी, लेकिन इसको जहाज के अमले ने अनसुना कर दिया। टाइटैनिक का वायरलेस का इंतजाम मार्कोनी वायरलेस कंपनी के पास था, लेकिन इसके ऑपरेटर ने ये सारे पैगाम नजरअंदाज कर दिए। यहां तक कि इसने आखिरी पैगाम देने वाले को डांट तक पिला दी। इस ऑपरेटर की सारी तवज्जो फर्स्ट क्लास में सफर करने वाले मुसाफिरों के ऑर्डर्स लेने में थी। टाइटैनिक आइसबर्ग के करीब आता जा रहा था। अटलांटिक ओशियन में अंधेरा था। सुबह होने में अभी कुछ देर थी, लेकिन आसमान अभी भी स्याह था। दोस्तों, टाइटैनिक तकरीबन 25 मील फी घंटे की रफ्तार से सफर कर रहा था। इस जहाज के कैप्टन स्मिथ को इस आइसबर्ग की खबर उस वक्त हुई जब जहाज इसके इंतहाई करीब पहुंच चुका था। कैप्टन स्मिथ ने पूरी कुव्वत से जहाज का रुख तब्दील करने का हुक्म दिया, मगर टाइटैनिक काफी रफ्तार से चल रहा था और इसमें और आइसबर्ग में फासला इंतहाई कम रह गया था और देखते ही देखते जहाज आइसबर्ग के दरमियानी हिस्से से टकरा गया, जिससे जहाज में तकरीबन 300 फीट का गहरा शगाफ पड़ गया। यह टक्कर इंतहाई खतरनाक साबित हुई
اور جہاز میں تیزی سے اٹلانٹک اوشین کا برفانی پانی بھرنا شروع ہو گیا۔ مسافر سو رہے تھے اور ان کے کمروں میں پانی بھرنا شروع ہو گیا۔ ماہرین کے مطابق اگر جہاز سیدھے رخ سے آئس برگ سے ٹکراتا تو ممکنہ طور پر نقصان کم ہوتا اور شاید ٹائٹینک ڈوبنے سے بچ جاتا۔ ٹائٹینک کو ایسے ڈیزائن کیا گیا تھا کہ اگر نچلی 4 منزلیں ڈوب بھی جاتیں تو بھی جہاز تیر سکتا تھا۔ تبھی اس جہاز کے مالک کے مطابق ٹائٹینک ڈوب نہیں سکتا تھا، مگر جب پانی 4تھی منزل میں داخل ہونا شروع ہوا تو ٹائٹینک کے کیپٹن کو پتا چل چکا تھا کہ اب ٹائٹینک ڈوبنے جا رہا ہے۔ کیپٹن نے فوراً وائرلیس پر مدد کے پیغامات بھی نشر کیے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی تھی۔ دوستو، یہاں ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ ٹائٹینک مدد کے لیے پیغامات نشر کرنے والا تاریخ کا پہلا بحری جہاز تھا۔ آئس برگ سے ٹکرانے کے بعد ٹائٹینک کو مکمل ڈوبنے میں 2 گھنٹے اور 40 منٹ لگے۔ مدد کے لیے 20 کشتیاں ٹائٹینک پر موجود تھیں اور سب سے پہلے فرسٹ کلاس کے مسافروں کو ان کشتیوں میں سوار کرا دیا گیا۔ کشتیوں کے ذریعے 1200 لوگوں تک کی جانیں بچائی جا سکتی تھیں، لیکن افراتفری کے عالم میں ابتدائی کشتیوں میں کم لوگوں کو بٹھایا گیا اور یہ کشتیاں فوراً ٹائٹینک سے دور ہوتی گئیں، جبکہ ایک کشتی تو غفلت کے سبب الٹ بھی گئی۔ اسی لیے جہاں 1200 لوگوں کی جانیں بچائی جا سکتی تھیں، وہاں صرف 705 لوگوں کی جانیں ہی بچائی جا سکیں۔ زندہ بچ جانے والوں میں زیادہ تر خواتین اور بچے شامل تھے۔ فرسٹ کلاس کے 94% مسافروں کو بچا لیا گیا، سیکنڈ کلاس کے 81% مسافروں کو بچایا گیا، جبکہ تھرڈ کلاس کے مسافروں کو سب سے آخر میں کشتیوں میں سوار کیا گیا، جس کی وجہ سے ان کی بڑی تعداد اٹلانٹک اوشین کے گہرے اور سرد پانی میں ڈوب گئی۔ لوگوں نے تو جان بچانے کی خاطر جہاز سے پانی میں چھلانگیں بھی لگا دیں، جبکہ ان کو پتا تھا کہ اٹلانٹک اوشین کا سرد پانی ان کی جان کچھ ہی دیر میں لے لے گا۔ ٹائٹینک کے ڈوبنے کی خبر سب سے پہلے نیو یارک کے ایک اخبار میں شائع ہوئی، جس میں کہا گیا کہ ٹائٹینک کی تمام مسافروں کو بچا لیا گیا ہے، لیکن یہ خبر غلط تھی۔ اس حادثے کے اوپر دنیا کی تاریخ کی سب سے مشہور اور کامیاب ترین فلمز میں سے ایک ٹائٹینک بھی بنائی گئی۔ کہتے ہیں کہ ٹائٹینک کے کیپٹن نے ٹائٹینک سے نکلنے کی کوشش ہی نہیں کی، بلکہ اپنے کمرے میں جا کر اس نے دروازہ بند کر لیا تھا اور وہیں اپنی جان دے دی۔ دوستو، یہاں میں آپ کو ٹائٹینک کے متعلق کچھ اور دلچسپ معلومات بھی بتاتا چلوں۔ ٹائٹینک اس دور کا سب سے بڑا بحری جہاز تھا، جبکہ اس وقت دنیا کا سب سے بڑا بحری جہاز ہارمونی آف سیز ہے۔ ٹائٹینک روزانہ تقریباً 600 ٹن کا کوئلہ جلاتا تھا، جس کو 176 لوگوں کی ٹیم سنبھالتی تھی۔ روزانہ تقریباً 100 ٹن کی راکھ ٹائٹینک سے سمندر میں پھینکی جاتی تھی۔ ٹائٹینک کا انٹیریئر لندن میں موجود ریڈز ہوٹل سے کاپی کیا گیا تھا۔ اس جہاز کے اندر اپنا ایک اخبار بھی چھپتا تھا جو باہر کی دنیا سے لوگوں کو باخبر رکھتا تھا۔ اس کا نام اٹلانٹک ڈیلی بلیٹن تھا۔ ٹائٹینک کو بناتے ہوئے 246 مزدور زخمی ہوئے تھے، جبکہ 2 مزدوروں کو اپنی جان سے بھی ہاتھ دھونا پڑا۔ ٹائٹینک کو 31 مئی 1911 کو لانچ کیا گیا تھا۔ اس کو دیکھنے کے لیے 1 لاکھ لوگ موجود تھے۔ ٹائٹینک پر موجود سب سے امیر مسافر جان جیکب ایسچر تھا۔ اس کے پاس تقریباً 2 ارب ڈالرز کی مالیت کے اثاثے تھے۔ جب ٹائٹینک آئس برگ سے ٹکرایا تو اس نے ساتھ کھڑے ویٹر سے مذاقن کہا کہ میں نے تو تم سے برف لانے کے لیے کہا تھا، لیکن یہ کیا ہو گیا۔ دوستو، ٹائٹینک میں ایک امریکن بزنس مین بینجامن گوگینم بھی موجود تھا۔ جب اس کو اندازہ ہوا کہ ٹائٹینک ڈوبنے والا ہے تو اس نے کپڑے تبدیل کیے اور کہا کہ میں ایک جنٹل مین کی طرح مرنا چاہتا ہوں۔ بچ جانے والے مسافروں کا کہنا ہے کہ ٹائٹینک ڈوب رہا تھا اور یہ شخص ایک کرسی پر بیٹھا آرام سے سگار پی رہا تھا۔ ٹائٹینک جس آئس برگ سے ٹکرایا تھا وہ 100 فیٹ اونچا آئس برگ تھا۔ ٹائٹینک کے ڈوبنے تک اس پر موجود میوزیشنز تقریباً 2 گھنٹہ 5 منٹ تک میوزک بجاتے رہے تھے۔ ٹائٹینک کا ملبہ 1985 میں ڈھونڈا گیا۔ یہ اٹلانٹک اوشین میں 12,500 فیٹ کی گہرائی میں پڑا ہوا ہے۔ ٹائٹینک کے ڈوبنے سے پہلے اس سے کیپٹن کے آخری الفاظ اپنے عملے کے لیے تھے کہ میں تم سب سے خوش ہوں، کیونکہ تم سب لوگوں نے اپنی ڈیوٹی بخوبی انجام دی ہے۔ اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ ٹائٹینک میں بچ جانے والے مسافروں میں آخری انسان ملیوینا ڈین تھی، جو کہ 31 مئی 2009 کو 97 سال کی عمر میں چل بسی تھی۔
دوستوں مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا اور آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کریں اور کامنٹ سیکشن میں آپ اس ویڈیو کے متعلق اپنے کامنٹس بھی دے سکتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.